बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम कदम पर खुश आमदीद। दोस्तों, बहुत से गैर मुस्लिम और मुल्हिद जिन्हें इस्लाम का तेज़ी से फैलाव ज़रा हज़म नहीं होता, वो दीन इस्लाम में तरह तरह के नक़ाइस ढूंढते और कीड़े निकालते हैं। और उनमें से अक्सर सवालात ऐसे होते हैं, अगर अल्लाह इतना अच्छा है तो ऐसा क्यों कर दिया, अगर अल्लाह यूं है तो ऐसा क्यों कर दिया। उन्हीं में से एक सवाल एक मुल्हिद ने डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा था और कहा था कि अगर अल्लाह इतना मेहरबान और रहीम है, रहम करने वाला है, तो उसने जहन्नुम, आग, दोज़ख, मुश्किलात, सजाएं ये सब क्यों बनाई। वो तो अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, फिर उसे क्या जरूरत थी। या तो वो रहमान नहीं है और रहमान या रहम करने वाला होने का झूठा दावा किया गया है, या फिर जहन्नुम बनाना गलत है। अब अगर देखा जाए तो ये सवाल बहुत मुश्किल है और कोई शख्स जिसके पास बहुत ज्यादा दानाई या अकल ना हो तो इसका जवाब नहीं दे सकता, बावजूद इसके कि वो कितना ही पक्का मुसलमान क्यों ना हो। मगर ये सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से किया गया था और उनके पास इसका शानदार जवाब है। आइए आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाले ने क्या पूछा। There's a question here. It says, if Allah is merciful, why did He create hell, and why is there so much of punishment described in the Quran? जैसा कि आपने सुना कि सवाल ये है कि अल्लाह इतना रहमान है तो फिर जहन्नुम क्यों बनाई और ये सजाएं क्यों रखी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब देना शुरू किया और सबसे पहले कहा, हाँ, मैं भी यही कहता हूँ कि अल्लाह बहुत बड़ा रहमान और रहीम है। यहाँ तक कि कुरान पाक की हर सूरह का आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से होता है, जिसका तर्जुमा है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये बात तो बहुत से गैर मुस्लिमों को नजर आ रही है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा कि मैं रहमान हूँ, लेकिन इन गैर मुस्लिमों और मुल्हिदों को कुरान पाक की सूरह निसा चैप्टर नंबर 4 आयत नंबर 40 का तर्जुमा समझ नहीं आता क्या, जिसका तर्जुमा और मफहूम है कि अल्लाह ताला जरा भी नाइंसाफी नहीं करता, थोड़ी सी भी नहीं। लिहाजा जहां अल्लाह की एक ये सिफत है कि वो रहमान और रहीम है, वहीं पर यह खूबी भी है कि वो मुनसिफ है, इंसाफ करने वाला है। लेकिन सवाल तो यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक इन दो सिफात का मवाजना क्यों कर रहे हैं और इससे क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने खुद ही इसका जवाब दिया और कहा कि जरा गौर करें, जिंदगी में कभी कभी रहमान और मेहरबान होने के साथ साथ अच्छा मुनसिफ या इंसाफ करने वाला होने के लिए आपको सजा तो देनी पड़ती है किसी न किसी को। डॉक्टर जाकिर नाइक ने समझाने के लिए एक बड़ी शानदार मिसाल दी और कहा कि मिसाल के तौर पर अगर कोई खुदा न खास्ता मेरी बहन के साथ जिना करता है और अल्लाह ताला उस जानी को माफ कर देता है, क्योंकि वो तो रहमान है, बावजूद इसके कि वो मुजरिम है और उसने जिना किया है, लेकिन अल्लाह को तो रहमान साबित होना है तो वो उसको माफ कर देता है। यहाँ पर इंसाफ का तकाजा पूरा नहीं हुआ, अलबत्ता रहमान होने का दावा पूरा हो गया। तो मैं जिसकी बहन के साथ जिना हुआ है, मैं वहां बैठकर क्या अल्लाह की तारीफें करूंगा? अगर इसी मिसाल पर गौर करें तो अगर अल्लाह को रहमान और रहीम साबित होना है तो अल्लाह को मुझ पर और मेरी बहन जिसके साथ जिना किया गया है उस पर रहम करना है और इंसाफ करना है। तो अल्लाह ताला इंसाफ कैसे कर सकता है? जाहिर है जो जानी है, जिसने जिना किया है, उसको सजा देकर। अब जब सजा देंगे तो आप कहेंगे कि अल्लाह ताला कितना जालिम है और रहमान तो नहीं है। बेशक ये अल्लाह का अपना इख्तियार है कि वो उस जानी मुजरिम को इस दुनिया में सजा दे या आखिरत में दे, मगर सजा मिलनी चाहिए, तभी तो इंसाफ पूरा होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक के ये अल्फाज आप भी सुनिए और ये शानदार गुफ्तगू जारी है। Begins with the beautiful formula, Bismillah Rahman Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Allah subhanahu wa ta'ala is the most merciful. But at the same time, besides being merciful, the glorious Quran says in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 40, that Allah subhanahu wa ta'ala is never unjust in the least degree. Besides being merciful, He is also very just. Now both these criteria, if you analyze, He is merciful and just. In order to be merciful and just, sometimes He may also have to punish certain people. For example, there's a person who rapes a woman. If someone rapes my sister and someone says, oh, God is so merciful, He has forgiven the rapist. What will I do? Will I praise Allah? What will I do? See, Allah is merciful. Allah is merciful, at the same time just. So if He has to be merciful to me or to the woman who has been raped, what He has to do?
You should punish the rapist. ڈاکٹر ذاکر نائک نے سمجھانے کے لیے اور اس سوال کا جواب دینے کے لیے کہ جہنم بنائی ہی کیوں گئی، کہا کہ اگر اس دنیا میں امن رکھنا ہے اور کوئی شخص جرم کرے تو اس کو ڈرانا ہے اور اس کو سزا دینی ہے تو جہنم کا تصور بہت ضروری ہے۔ اگر آسمان سے جہنم ختم کر دی جائے تو یہ دنیا ہی جہنم بن جائے گی۔ Says that whether you commit sin or not, I will put you in heaven. You know, there will be no hell in the hereafter, but this world will become a hell. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ یہ کہہ دے کہ تم اچھے کام کرو یا برے کام کرو جنت میں ہی جاؤ گے، کیونکہ صرف جنت بنائی گئی ہے، جہنم تو ہے ہی نہیں، اگر ایسا مان لیا جائے کہ ایسا ہونا چاہیے تو پھر تو اوپر جنت نیچے دنیا میں جہنم بن جائے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ساتھ میں غیر مسلموں کو یہ پیغام بھی دیا کہ اللہ تعالیٰ اندھا انصاف نہیں کرتا، وہ برابری کا وہ انصاف کرتا ہے جو انصاف کے مطابق اور انصاف کے تقاضوں پر پورا اترتا ہو، اور اسی اللہ نے معافی کا راستہ بھی تو رکھا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص شرابی ہے اور بہت شراب پیتا ہے اور اسے یہ احساس ہو گیا کہ میں یہ گناہ کر رہا ہوں، اسلام نے اس سے منع کیا ہے، تو پہلا کام اسے جو کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ شراب پینا چھوڑ دے اور دوبارہ کبھی نہ پیے، اور اگر اس نے کبھی نشے کی حالت میں کسی دوسرے انسان کو تکلیف پہنچائی ہے تو جا کر اس سے معافی مانگے یا پھر اس کے نقصان کو پورا کرے، تو بے شک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو معاف فرما دیں گے۔ تو وہ کتنا رحمان ہے کہ گناہ کے باوجود معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے۔ First, you have to agree what you're doing is wrong. Suppose you did something wrong, you're having alcohol. Agree it is wrong. Stop it immediately. Point number 2. Point number 3, don't do it in future. And point number 4, if your act has caused harm to someone, see to it you repay that person. If you have robbed something, then give that material back to him. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ ملک میں واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا ہے کہ یہ دنیا ایک آزمائش اور امتحان ہے، ایک ٹیسٹ ہے۔ اب ذرا خود سوچئے کہ اگر امتحان کوئی بھی ہو، سبھی نے پاس ہونا ہو، اس میں فیل کا تصور ہی نہ ہو، اگر سبھی نے پاس ہو جانا ہے تو پھر امتحان کس بات کا ہوا؟ پھر وہ ٹیسٹ تو ہوا ہی نہیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے بھی یہ فرمایا ہے کہ یہ دنیا امتحان ہے، اگر اس امتحان میں پاس ہوتے ہو اچھے کام کر کے اور دین اسلام کے احکامات پر عمل کر کے تو آپ پاس ہو جاتے ہیں اور جنت میں جائیں گے، اور اگر فیل ہوتے ہو، نافرمانی کرتے ہو اور دینی احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے گناہ کرتے جاتے ہو تو پھر معافی بھی نہیں مانگتے تو پھر جہنم میں جاؤ گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی شاندار الفاظ سنیے، اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے انتہائی خوبصورت جملے کے ساتھ یہ بیان ختم کیا۔ Because Quran says in Surah Mulk chapter 16 verse number 2 that Allah has created death and life to test which of you is good in deeds. He has created death and life to test which of you is good in deeds. This life is a test for the hereafter. It is like you telling a teacher, teacher, why have you kept the fail? Only keep first class. Why have you kept second class, third class and fail? So the teacher has only first class, then where is the test? If everyone is going to get first class, then where is the test? So Allah says this world that you're living is a test for the hereafter. If you pass this test, you go to heaven. If you fail, you go to hell. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے بڑے واضح الفاظ میں کہا، ہر لحاظ سے دیکھ لیا جائے تو اللہ بہت رحمان اور رحیم ہے، ہر لحاظ سے دیکھ لیا جائے تو اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے، اور بے شک وہ بہت خطرناک سزائیں دینے والا ہے اگر اس کو ایسی ضرورت پیش آ جائے۔ In all ways, alhamdulillah, Allah is the most merciful, He is just, and He is even severe in giving punishment if you require it. اور یوں ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنا یہ شاندار بیان مکمل کر لیا۔ دوستو، ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے ایک اہم سوال پوچھنا چاہتی ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ اس اب تک کی 9 منٹ اور چند سیکنڈ کی ویڈیو کے دوران جب گناہوں کی اور ان پر سزائیں ملنے کی بات ہو رہی تھی اور اللہ کی طرف سے معاف کرنے کا حکم اور وہ سب کچھ آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا تھا، تو یقیناً آپ میں سے کچھ افراد کے ذہن میں ان کے کیے ہوئے ماضی کے کوئی گناہ یاد آ رہے ہوں گے، یا پھر اب یہ سوال سننے کے بعد یاد آ رہے ہوں گے۔ تو کیوں نہ کہ اس موقع پر جب آپ کو وہ گناہ یاد ہی آ گئے ہیں تو اس وقت انہی گناہوں کی اللہ سے معافی مانگ لی جائے، اور اگر ہم نے کسی انسان کو کوئی تکلیف پہنچائی تھی اور وہ گناہ ہمارے گناہ کرنے سے اس انسان کو نقصان ہوا تھا، تو کیوں نہ آج کے دن اس موقع پر اس انسان سے معافی مانگ لی جائے تاکہ ہمارے سر سے وہ گناہ اتر جائے اور اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل کرے، بجائے اس کے کہ وہ اپنا عذاب ہم پر نازل فرمائے۔
اور اگر آپ یہ تہیہ کرتے ہیں کہ آپ اپنے کسی گناہ کو یاد کر کے اس پر معافی مانگیں گے تو ضرور کامنٹ کیجیے گا، اور اگر آپ وہ گناہ لکھ بھی سکتے ہیں تو ضرور لکھیے گا تاکہ دوسرے لوگ پڑھ کر عبرت حاصل کریں اور وہ بھی اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر اللہ سے معافی مانگے۔ بے شک وہ غفور الرحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔